बाजार में बहुत शोर था। लोग हिना को घूर रहे थे। कुछ बदतमीज लड़के चक्कर काटने लगे। एक बदकिरदार सीने पर हाथ मारकर कहने लगा, अकेली हो, बड़ी बहादुर लगती हो, चलो आज तुम्हें खरीदते हैं। हिना घबरा गई। दादी आगे बढ़ी। दादी कांपती आवाज में बोली, बदबख्तो, ये तुम्हारी बहन भी हो सकती थी। उन्होंने दादी को धक्का दे दिया और हिना को घसीटने की कोशिश की। उसी वक्त एक नेक दिल शख्स सामने आया, गर्ज कर बोला, क्या तुम लोग हैवान हो? बाज आओ। वो हिना और दादी को बचाकर उनका सामान समेटता है और चुपचाप उनको घर छोड़ आता है। घर में खामोशी है। आमना के चेहरे पर जख्म से बड़ा गुस्सा है। आमना दांत पीस कर बोली, उन्होंने हमारी इज्जत को रौंदना चाहा, मैं उन्हें छोड़ूंगी नहीं दादी, कभी नहीं छोड़ूंगी। दादी कांपती आवाज में बोली, बेटी हम कमजोर लोग हैं, सब्र ही हमारा सहारा है। नहीं दादी, जब तक हम चुप रहेंगे ये लोग हमें कुचलते रहेंगे। कल मैं बाजार जाऊंगी। एक पुराना सा मकान, छत से पानी टिपक रहा था। दीवारों पर नमी और दरारें थी। जमीन पर चटाई बिछी हुई थी और कोने में बैठी एक कमजोर सी दादी अम्मा अपने कांपते हाथों से मिट्टी गूंद रही थी। इनके साथ थी इनकी दो पोतियां, आमना और हिना, दोनों जवान, खूबसूरत और मजबूर। आमना बड़ी थी, हौसले वाली और बातों में आग थी। हिना छोटी थी, सहमी हुई, चुप रहने वाली। ये तीनों हर रोज मिट्टी के खिलौने बनाती, घोड़े, गुड़ियाँ, चूल्हे, वो सब कुछ जो शायद किसी के लिए बचपन की खुशबू हो, मगर इनके लिए जिंदगी का वाहिद सहारा थी। दादी अम्मा गहरी सांस लेकर बोली, ये मिट्टी बस हमारी माँ है बच्चियों, जिसने कभी धोखा नहीं दिया। आमना चाकी की मिट्टी गूंथते हुए, पर दादी, दुनिया के लोग तो हमें इंसान समझते ही नहीं, बस एक तमाशा समझते हैं। हिना सर झुकाए, कभी कभी दिल करता है हम भी कोई ख्वाब देखें, पर ये चूल्हा, ये चाक, ये चुप सब कुछ खा जाती है। अगले दिन तीनों बाजार गईं। सख्त गर्मी थी, मगर दादी का हुनर और आमना की जुबान, दोनों ने कई गाहक बना लिए थे। एक बदलिहाज खरीदार हंसते हुए बोला, खिलौने कितने के बेचती हो? और तुम? आमना गुस्से से खिलौना छीन कर, बेचने के लिए हाथ की मेहनत है और हम इज्जतदार हैं, अपनी निगाह नीची रखो। दादी आस्ता से बोली, बेटा ज्यादा जुबान ना चला, ये दुनिया हमारे जैसी औरतों को बहुत जल्दी चुप करवा देती है। आमना चुप हो गई, मगर अंदर कहीं आग भड़क रही थी। एक दिन आमना खिलौनों के लिए मिट्टी लेने गई तो पाँव फिसल गया, सख्त चोट आई, चलने से कासिर हो गई। अगले दिन दादी बोली, आमना बेटी, आज हिना को भेज दो, बाजार संभाल लेगी। हिना सहम कर, दादी मैं अकेली, वहां तो आपको पता है ना। आमना जख्मी पाँव थामे, तो डर नहीं सकती हिना, जब घर का चूल्हा तुम पर हो तो डर मर जाता है। हिना आंखों में आंसू लिए बाजार निकल गई। दादी के साथ गई ताकि उनका सहारा बने। बाजार में बहुत शोर था। लोग हिना को घूर रहे थे। कुछ बदतमीज लड़के चक्कर काटने लगे। एक बदकिरदार सीने पर हाथ मारकर कहने लगा, अकेली हो, बड़ी बहादुर लगती हो, चलो आज तुम्हें खरीदते हैं। हिना घबरा गई। दादी आगे बढ़ी। दादी कांपती आवाज में बोली, बदबख्तो, ये तुम्हारी बहन भी हो सकती थी। उन्होंने दादी को धक्का दे दिया और हिना को घसीटने की कोशिश की। उसी वक्त एक नेक दिल शख्स सामने आया, गर्ज कर बोला, क्या तुम लोग हैवान हो? बाज आओ। वो हिना और दादी को बचाकर उनका सामान समेटता है और चुपचाप उनको घर छोड़ आता है। घर में खामोशी है। आमना के चेहरे पर जख्म से बड़ा गुस्सा है। आमना दांत पीस कर बोली, उन्होंने हमारी इज्जत को रौंदना चाहा,
میں انہیں چھوڑوں گی نہیں دادی، کبھی نہیں چھوڑوں گی، دادی کانپتی آواز میں بولی۔ بیٹی ہم کمزور لوگ ہیں، صبر ہی ہمارا سہارا ہے۔ نہیں دادی، جب تک ہم چپ رہیں گے یہ لوگ ہمیں کچلتے رہیں گے۔ کل میں بازار جاؤں گی۔ اگلی صبح آمنہ پاؤں پر پٹی باندھے، کھلونے نہ لیے، صرف آواز کے ساتھ بازار میں پہنچی اور چوک میں کھڑی ہو گئی۔ آمنہ بلند آواز میں بولی، یہ بازار تمہارا ہے؟ نہیں، یہ عورتوں کا بھی ہے۔ میں آج اپنے درد کی قیمت مانگنے آئی ہوں۔ میں ایک آواز ہوں اور آج میں شور بن جاؤں گی۔ لوگ وہاں پہ اکٹھے ہو گئے، کچھ ہنسنے لگے اور کچھ شرمندہ ہوئے۔ تب ایک بزرگ آگے بڑھے۔ بیٹی میں تمہیں سن رہا ہوں، میرے دونوں بیٹے پولیس میں ہیں، تمہیں انصاف ضرور دلواؤں گا۔ بازار کے وہی کونے، وہی گلیاں جہاں کچھ دن پہلے ہنا کی چیخیں دب گئی تھی، آج وہاں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ مگر یہ خاموشی عام نہیں تھی، یہ اس طوفان سے پہلے کی خاموشی تھی جو کسی کی غیرت کو روندنے کے بعد آتا ہے۔ صبح کا وقت تھا، سورج ابھی دھندلا تھا، پر بازار میں تھوڑی چہل پہل شروع ہو گئی تھی۔ اچانک دو پولیس کی گاڑیاں آئیں جن کے پیچھے مجرموں کو ہتھکڑیوں میں جکڑا ہوا تھا۔ بازار والوں کے چہرے حیرت اور شرمندگی سے بھرے تھے۔ ہم نے کچھ نہیں کیا، ہمیں غلط پکڑا گیا ہے، مجرم چیختے ہوئے بولا۔ پولیس آفیسر سخت لہجے میں اسے بولا، چپ رہو، تم نے صرف جرم نہیں کیا، ایک بے زبان لڑکی کی روح کو زخمی کی ہے۔ وہاں پہ بہت سے لوگ جمع ہو گئے، وہ عورتیں جو کل تک ہنا کی حالت کو دیکھ کر خاموش رہ گئی تھی، آج ان کے چہروں پر بھی سکون تھا۔ کچھ نے آسمان کی طرف دیکھ کر ہاتھ اٹھائے جیسے شکر ادا کر رہی ہوں۔ ایک دکاندار دھیرے سے بولا، پہلی بار کسی نے ان درندوں کو ان کی جگہ دکھائی ہے، ورنہ تو ہم سب خاموش تماشائی بنے رہتے تھے۔ اسی مجمع میں آمنہ بھی کھڑی تھی، صاف لباس، پاؤں پر پٹی، مگر چہرہ مضبوط تھا۔ نہ وہ چیخی نہ بولی، بس دور سے ان مجرموں کو دیکھتی رہی، جیسے دل ہی دل میں اپنی دعاؤں کا اثر محسوس کر رہی ہو۔ پولیس کی گاڑی روانہ ہو گئی، پورا بازار خاموش تھا، مگر اس خاموشی میں آمنہ کی جیت کی گونج صاف سنائی دے رہی تھی۔ 3 دن گزر گئے، دادی کا کچا سا آنگن آج صاف ستھرا تھا، مٹی کے کھلونے ایک طرف سجے ہوئے تھے اور ایک نیا سا رنگ نظر آ رہا تھا، جیسے برسوں کی غربت اور درد کے بعد پہلی بار امید کا دروازہ کھلا ہو۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی، آمنہ نے دروازہ کھولا۔ سامنے وہی بزرگ شخص کھڑے تھے جو اس دن چوک پر آمنہ کی آواز پر لبیک کہہ کر انصاف کا وعدہ کر کر گئے تھے۔ ان کے ساتھ 2 نوجوان لڑکے بھی تھے، صاف لباس، باادب، نظر جھکائے، دونوں وہی پولیس والے کے بیٹے تھے جنہوں نے مجرموں کو پکڑا تھا۔ بزرگ جھکے ہوئے لہجے میں بولا، دادی اماں، بیٹیوں، آپ کی غیرت، ہمت اور حوصلہ ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے۔ ہم گناہگار لوگ شاید اس لائق نہیں، مگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے بیٹوں کے لیے آپ کی بیٹیوں کا رشتہ مانگنے آیا ہوں۔ آمنہ اور ہنا ایک دوسرے کو دیکھنے لگی۔ ہنا کی آنکھیں نم ہو گئی اور آمنہ نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے حوصلہ دیا۔ دادی کانپتی آواز میں بولی، بیٹا، ہم نے تو یہ کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا، ہم تو مٹی بیچتے تھے، دل نہیں۔ آپ کی مٹی میں وہ خوشبو ہے جو ہمیں ہمارے اندر کی مٹی سے جوڑ گئی۔ ہم غرور نہیں لائے، بس عزت لائے ہیں۔ آمنہ نرمی سے بولی، ہم نے تو ساری عمر صرف بقا کی جنگ لڑی ہے، اب اگر اللہ تعالیٰ نے عزت کا دروازہ کھولا ہے تو ہم شکر ادا کرتے ہیں۔ ہنا اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، ہمیں پہلی بار لگ رہا ہے کہ ہم بھی کوئی خواب دیکھ سکتے ہیں۔
وہ دن مٹی کے کھلونوں کے درمیان رشتے کی باتوں میں گزر گیا۔ کوئی ساز نہیں تھا، کوئی شور نہیں، صرف ایک خاموش خوشبو تھی جو تینوں عورتوں کے دل میں بس گئی۔ بازار میں عزت بیچنے والوں کو شاید یہ پتہ نہیں کہ کبھی کبھی وہی مٹی جسے وہ رونتے ہیں آسمان سے اونچی ہو جاتی ہے اور عزت کی چادر بن جاتی ہے۔ چند دن بعد آمنہ اور حنا کی رسم نکاح اسی پرانے سے آنگن میں ہوئی۔ نہ قیمتی جوڑے تھے، نہ زیورات، مگر دادی کی آنکھوں میں چمک تھی اور ان دونوں کے چہروں پر بہت زیادہ سکون۔